अस्सलाम वालेकुम जी, अहमद राना व्यूज़ में आपको खुश आमदीद। सबसे पहले तो आज 3 सवाल लेकर हम आपके सामने आए हैं। पहला तो ये सवाल कि हुकूमत पाकिस्तान तहरीक लब्बैक को कलअदम करार दे चुकी है, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान को ये नोटिफिकेशन वापस क्यों लेना पड़ रहा है? ऐसा क्या हुआ था माहदे में कि जिस पर अभी भी डेडलॉक बरकरार है, लेकिन कलअदम को के लफ्ज़ को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ से हटाने की बात की जा रही है, यानी उसको दोबारा से बहाल करने की बात की जा रही है। दूसरा जो सवाल है हमारा वो है कि जो साद रिजवी की गिरफ़्तारी हुई, साद रिजवी साहब को गिरफ़्तारी के बाद रिहा क्यों नहीं किया गया, और जो नेगोशिएशन हुई है शूरा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की और हुकूमत पाकिस्तान की, उसमें साद रिजवी की गिरफ़्तारी की होते हुए और रिहाई के बग़ैर ही धरना क्यों ख़त्म हुआ है। इसके साथ साथ तीसरा जो अहम इशू जिसको हम आज इसी वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे कि सोशल मीडिया सार्फिन भी कुछ मोहतात हो जाएं, क्योंकि इसके ऊपर भी एक बड़ी लेवल पर जो है कमेटीज़ तश्कील दी जा चुकी हैं और सोशल मीडिया पर भी पाबंदियों का इतलाक़ आने वाले दिनों में हो सकता है। पहला तो सवाल कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कलअदम करार दे दिया गया था, लेकिन कलअदम करार देने के बाद क्यों ऐसा है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को दोबारा बहाली की बात की जा रही है। तो कुछ हक़ाइक़ लेकर आपके सामने आएंगे। सबसे पहले तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को जो हमारे कवानीन हैं, जिसमें एक एक्ट है एंटी टेररिज्म एक्ट 1997, उसकी जो शिक 11 है उसके तहत कलअदम करार दिया गया था। लेकिन अगर किसी भी तंजीम को कलअदम करार दिया जाता है तो कानून के अंदर ही ये शिक मौजूद है कि आप उसको बहाल कर सकते हैं 30 दिन के अंदर अंदर दोबारा, अगर वो जमात हुकूमत पाकिस्तान यानी वफाकी हुकूमत के पास दोबारा जाए और उसको कहे कि मुझे बहाल किया जाए। बहरहाल अभी 30 दिन के वक्त में 27 या 26 दिन अभी पड़े हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस चीज़ को दोबारा से अप्लाई करेगी और उनको दोबारा से बहाल कर दिया जाएगा। तो वज़ीर ममलिकत हैं पार्लिमानी उमूर के अली मोहम्मद ख़ान साहब, उन्होंने भी ये कहा है कि जो नोटिफिकेशन है कलअदम करार देने का और इसको वापस लेने का जो नोटिफिकेशन है, इसको हुकूमत को इस नोटिफिकेशन को वापस लेने के लिए कुछ वक्त दरकार है। तो पहला पॉइंट जो यहाँ पर हमें समझ आ रहा है वो ये कि हुकूमत इस वक्त कानूनी चारागोई के साथ हुकूमत इस वक्त कानूनी तरीके से इस सारे मामले को वाइंड अप करना चाहती है। ऐसा नहीं है कि हुकूमत ने जो भी एक्शन किया वो उसके ऊपर दोबारा से हुकूमत अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करे और सबको ख़त्म कर दे। यहाँ ये पॉइंट आपने काबिल गौर रखना है, क्योंकि अगले आने वाले दोनों जो मैं सवालों के जवाब आपके साथ शेयर करूँगा उसका लिंक इस नुक्ते के साथ है कि हुकूमत चीज़ों को कानूनी तौर पर हल करना चाहती है। दूसरा जो सवाल हम लेकर आए हैं, साद रिजवी की गिरफ़्तारी अभी तक है और साद रिजवी को भी रिहा क्यों नहीं किया गया। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब इसलिए कर लें ताकि आप जब भी दोबारा कभी हमारी वीडियोस को देखने के लिए आएँ तो आपके पास नोटिफिकेशन में भी हम आपको अपडेट कर सकें कि हमने आपके लिए कुछ नए हक़ाइक़ सामने रखे हैं रिसर्च के बाद, तो जिसको आप सुन सकें। तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब रखना है। अब ये बात कि साद रिजवी साहब की जो गिरफ़्तारी है उसके बाद उनको रिहा क्यों नहीं किया गया, जबकि जो शूरा है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की, उसकी और हुकूमत पाकिस्तान की नेगोशिएशन हो गई, धरने ख़त्म हो गए, लेकिन जो साद रिजवी हैं जिनको गिरफ़्तार करने पर ये धरने हुए थे वो अभी तक जेल से बाहर नहीं आए। तो शूरा के जो मेंबरान हैं और जो हुकूमती कमेटी की आपस में 7 घंटे की 20 अप्रैल को जो मीटिंग हुई थी उसमें जो कुछ तय हुआ था, उसमें सफ़ीर को जो पाकिस्तान से निकालने की करारदाद कौमी असम्बली में पेश करना थी, इस पर अमल हो गया। 4th शेड्यूल के जो लोग थे या MPO के तहत जिन लोगों को अरेस्ट किया गया था, तकरीबन 733 लोगों को अरेस्ट किया गया था और 650 से ज़ायद लोग हैं जिनको हुकूमत ने रिहा कर दिया। ये भी उस मुआहदे का हिस्सा था, वो हुकूमत ने उस पर अमल दरामद कर लिया। तीसरी चीज़ इसमें ये थी कि जो 210 अफराद हैं जिनमें साद रिजवी साहब भी शामिल हैं, उनको इसलिए रिहा नहीं किया जा रहा क्योंकि उनके ऊपर जो मुकदमात हैं वो संगीन नौयत के हैं। उनके ऊपर कत्ल के मुकदमात हैं, अक़दाम कत्ल के मुकदमात हैं। उसके बाद दहशत गर्दी की एक्ट 780A का मुकदमा है, जिसका मुकदमा दहशत गर्दी अदालत में चलता है और नाकाबिल ज़मानत ये जुर्म होता है जिस शख्स के ख़िलाफ़ ये FIR दर्ज की जाती है। अब नाज़रीन, ये जो नुक्ता है, हुकूमत ये चाहती है कि वो साद रिजवी साहब को कानूनी तौर से FIR जो उनके ऊपर हो चुकी है वो कानूनी तौर पे अदालत के सामने पेश करें साद रिजवी साहब को। और इस मुआहदे के साथ जो बैक एंड डिप्लोमेसी डिसाइड हुई थी शूरा के मेंबरान के साथ वो ये कि हुकूमत इस मुकदमे को परसूल नहीं करेगी और साद रिजवी की गिरफ्तारी के ऊपर कोई रिजिड स्टांस नहीं लेगी, अदालत इनको आराम से रिहा कर देगी। यानी साद रिजवी साहब को गिरफ्तार होने के बाद रिहा होने के लिए अब अदालत के रुख से वापस आना पड़ेगा। हुकूमत ने डायरेक्टली इसमें अपना इंटरवीन नहीं किया। तो अब ये जो बार बार एक बात कही जा रही थी कि साद
عزیز صاحب کو اریسٹ کر لیا ہے اور ان کو بعد میں رہا ہو گئے اور کسی ایسے نامعلوم مقام پر منتقل ہو گئے ہیں، تو ساری اس بات میں کوئی صداقت نہیں ہے، کیونکہ شیخ رشید صاحب انٹیریئر منسٹر جو ہیں انہوں نے خود اس بات کے بارے میں اندیا دیا ہے اور کہہ دیا ہے کہ سعد رضوی کی گرفتاری کے بعد جو ان کی رہائی ہے وہ قانونی طریقے سے ہوگی۔ تو میرے دوسرے سوال میں بھی جو میں دوسری بات کی ہے وہ قانونی طریقے سے کی ہے، یعنی تحریک لبیک کو اب کالعدم ہونے کے بعد واپس سیاسی جماعت کے لیے ریسٹور کرنا بھی قانونی طریقے سے ہوگا۔ سعد عزیز صاحب کو بھی اب اریسٹ ہونے کے بعد دوبارہ سے جب رہا ہونا ہے وہ بھی قانونی طریقے سے ہوگا۔ تیسری جو پوائنٹ ہے اس ویڈیو میں جو ہم آپ کو ایکسپلین کر رہے ہیں وہ یہ کہ جو سوشل میڈیا صارفین ہیں، اور آپ کو یہ بتاؤں کہ جو دھرنے ہوئے اس میں تقریباً 39 اور 40 ایسے اکاؤنٹس جو ٹریس ہوئے ہیں جو انڈیا سے آپریٹ ہو رہے تھے، اور اس سارے جو ہنگامے میں انڈیا نے، را نے اور ایسی ایکسٹرنل فورسز نے اس سارے معاملے کو ایج کرنے کی کوشش کی، اس سارے معاملے میں سے بینیفٹ لینے کی کوشش کی، اور پاکستان میں سول وار پاکستان کا ہیش ٹیگ چلوایا گیا، جس سے ایک انارکی سچویشن پیدا ہوئی، ہماری سٹاک ایکسچینج ڈسٹرب ہوئی، ملک کے اندر ایک دوبارہ سے اس ہنگامہ تھوڑا تھا لیکن اس کو بڑا کر کے دکھانے کی کوشش کی گئی۔ کہا جاتا رہا کہ ہنڈریڈز کی تعداد میں لوگ ہیں جن کی شہادتیں ہوئی ہیں، جو کہ ایسا نہیں ہوا۔ زخمی پولیس والوں کی تعداد 700 ہے، اور لگ بھگ کوئی ہنڈریڈز میں ہی تعداد تحریک لبیک کے لوگوں کی ہے، اور اسی طرح سے جن لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں ان کی تعداد بھی کوئی 10 سے 12 نمبرز ہیں۔ لیکن اس سارے معاملے کو بہت بڑا چڑھا کر بتانے والا سوشل میڈیا، اور وہاں پہ بہت سارے ایسے یوٹیوب اکاؤنٹس، بہت سے ایسے انسٹاگرام کے اکاؤنٹس، ٹویٹر کے اکاؤنٹس، اور اسپیشلی جو واٹس ایپ پر بھیجی جانے والی پرانی ویڈیوز اور کسی اور ملک کی ویڈیوز کو وائرل کیا گیا اور لوگوں کو گمراہ کیا گیا۔ تو شیخ رشید صاحب نے یہ اندیا بھی دیا ہے، اور انٹیریئر منسٹری میں اس وقت ایک خصوصی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جس میں انٹیلیجنس اور FIA کے لوگ شامل ہیں، جو اس چیز کو پروب کر رہے ہیں کہ کون سے نئے قوانین کا اطلاق کیا جائے، ہم کون سی چیزوں کو سوشل میڈیا کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اور اس کو نہیں شیئر کر سکتے۔ قوانین موجود ہیں لیکن سختی سے عمل درآمد اس بار قانونی طریقے سے دوبارہ سے اس حکومت میں ہونے جا رہا ہے۔ تو اب 3 چیزوں کو میں نے قانونی طریقے سے لنک کیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ آنے والے ٹائم پہ عوام کو جو قانونی طور پر اپڈیٹ کرنا ہے، حکومت اپنی ریٹ کو دوبارہ سے ریسٹور کرے گی، لیکن کبھی بھی اس کنڈیشن پہ نہیں کہ حکومت اپنی ریٹ کو کسی گروہ یا جتھے کے کہنے پر ڈال دے اور اس کے بعد حکومت اس کو کسی بھی قانونی معاملے کو ختم کر دے کسی پرائم منسٹر آفس کی کال سے۔ اب ایسا ہوگا کہ جہاں FIR درج ہوئی ہے، جس تھانے میں درج ہوئی ہے، جس عدالت میں پیش ہونا ہے، قانونی طریقے سے سارے معاملات کو 1 by 1 جانا ہے۔ یہاں ساری گفتگو میں جو 2 پہلو ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات یہ کہ کیا حکومت جو ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کا جو کالعدم ہونا ہے اس کا نوٹیفیکیشن فوراً واپس لے لے گی؟ تو ایسا نہیں ہے۔ حکومتی حلقوں میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ حکومت کی کورٹ میں بال اب آئی ہے، اب تحریک لبیک کے ساتھ کسی ایک ایشو کے اوپر بیٹھ کر نیگوشیشن ہو سکتی ہے، یعنی وہ اس کو فوری طور پر ریسٹور نہیں کریں گے، لٹکائیں گے، تاکہ دونوں بیٹھ کر 2 ٹیبلز پر اپنی اپنی شرائط پہ بات کریں۔ تحریک لبیک کے پاس ایک ہی شرط اس وقت موجود ہے کہ ان کا کالعدم ہونے کو ختم کیا جائے، اور حکومت کے پاس ایک ہی شرط موجود ہے کہ ان کو وقت دیا جائے چیزوں کو سالو کرنے کے حوالے سے۔ تو فرانسیسی سفیر کو باہر بھیجنے کے معاملے پر اور دوسری طرف کالعدم کے ورڈ کو ختم کرنے پر اب 2 پوائنٹس جو ہیں حکومت اور تحریک لبیک پاکستان کے درمیان جو ہیں اب موجود ہوئے ہیں، اور دونوں اس پہ بیٹھ کے نیگوشیشن کریں گے۔ تو حکومت شاید اس معاملے کو بہت جلدی سالو نہیں کرے گی اور ان کا کالعدم ہونے کو بہت جلدی ختم نہیں کرے گی۔ دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایک سوال جنم لے رہا ہے، کیا ایک ایسی جماعت جس کو آپ کالعدم قرار دے چکے ہوں، حکومت کیا کسی کالعدم جماعت کے ساتھ بیٹھ کر کوئی معاہدہ کر سکتی ہے؟ تو اس سوال کا جواب بھی بہت سارے لیگل جو ایکسپرٹس ہیں وہ مختلف طریقے سے دے رہے ہیں۔ انٹرنیشنلی جتنے بھی آپریشنز ہوئے، اسپیشلی امریکہ کا افغانستان کے ساتھ ہوا، پاکستان تحریک طالبان، اس کے علاوہ داعش، اس کے علاوہ جو القاعدہ کے جیسے لوگ ہیں، ان کے ساتھ بھی بیٹھ کر نیگوسیشنز ہوتی رہی ہیں تاکہ وارز کو اور کسی بھی کانفلکٹ کو، کسی بھی ڈسپیوٹ کو سالو کیا جا سکے۔ تو یہ ممکن ہے، ایسا کہیں کلاز نہیں ہے کہ کسی کالعدم تحریک کے ساتھ بیٹھ کر آپ بات نہیں کر سکتے، کیونکہ بات کرنے سے ہی معاملات حل ہوتے ہیں۔ تو اب یہ 2 پہلو جو ہیں، حکومت کس طرح سے ان 2 پہلوؤں کے ساتھ اپنے آنے والے وقت کو اور اس چیلنج کو سنبھالے گی۔ اور یہ کہا جا رہا تھا کہ حکومت ایک بند گلی میں بند ہو گئی ہے، شاید حکومت کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، کوئی چارہ نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے حکومت اب تھوڑی سی اپنی ایک بیٹر پوزیشن میں ہے، اسٹیٹ اپنی ریٹ کو دوبارہ ریسٹور کر چکی ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں نے ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے جو ان کے لوگ نہیں تھے، جنہوں نے اس سارے سچویشن کے اندر، دھرنوں کے اندر غلط طریقے سے ان دھرنوں کا استعمال کیا
انہوں نے املاک کو نقصان پہنچایا، گولی چلائی اور بہت سے اور ایسی چیزیں جس میں تحریک لبیک کے پاکستان کے لوگوں کو شورا کے ممبران اور لیڈران کی جانب سے بار بار کہا جاتا رہا کہ پرامن احتجاج کریں، لیکن کچھ لوگوں نے اس ساری صورتحال کا فائدہ اٹھایا۔ وہ لوگ کون تھے؟ حکومت ان لوگوں کو ابھی تک رہا نہیں کر رہی ہے۔ جو 210 لوگوں کا ذکر میں نے آپ سے کیا ہے جس میں سعد رضوی بھی شامل ہیں، اس میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو تحریک لبیک کے ساتھ نہیں ہیں۔ سعد رضوی صاحب ان کو آن نہیں کرتے، تحریک لبیک ان کو آن نہیں کرتی، حکومت ان کو سختی سے آڑے ہاتھوں لے گی۔ یہ 3 اپڈیٹس تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی، اور قانونی طور پر حکومت ایک دفعہ اپنے آپ کو دوبارہ سے مضبوط کر چکی ہے، جو کہ آنے والے دور کے لیے، پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے اور ایک پراسپر پاکستان کے لیے ایک اچھا میسج ہے۔ AR ویوز آپ نے سبسکرائب رکھنا ہے، اپڈیٹ رہنے کے لیے آپ نے دیکھتے رہنا ہے AR ویوز۔